إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات قابل احترام ماں اور بہنوں اللہ رب العالمین کی توفیق سے آج اس مبارک مجلس میں ہم سب جمع ہیں. یہ دینی مجلس ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی پہچان, اللہ تعالیٰ کے دین کی معرفت, عقیدہ اور ایمان اور عمل صالح کے اعتبار سے صحیح علم ہمارے پاس آئے. ساری نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت اللہ رب العالمین کا دین ہے. انسان کو دنیا کی نعمتیں ملیں یا نہ ملیں, اگر دین کی نعمت اس کے پاس ہو تو ایسا انسان کامیاب ہے. دنیا کی نعمتیں فنا ہونے والی ہیں, ختم ہونے والی ہیں, لیکن اللہ رب العالمین کا دین, اللہ تعالیٰ کے دین کی نعمت انسان کو دنیا میں بھی کامیاب کرتی ہے, آخرت میں بھی کامیاب کرتی ہے. لہذا اس طرح کی مجالس, اس طرح کے دینی دروس, اس طرح کے کورسز کو اس میں شامل ہو کر پورا کرنا ایک بہت بڑی نعمت ہے جس کی توفیق اللہ تعالیٰ سب کو نہیں دیتا ہے. اپنے کام کاج سے, اپنی ذمہ داریوں میں سے وقت نکال کر, اپنی راحت کو ترک کر کے دینی مجلس میں آنا, یہ واقعی مجاہدے کا کام ہے اور یہ اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتا ہے. اس کورس کے تعلق سے کچھ بنیادی باتیں ہیں جن کو آپ ملحوظ رکھیں. یہ سلسلہ مسلسل جاری رہے گا, یہ وقتی کورس نہیں ہے کہ ایک کتاب ہے اس کو ہم نے مکمل کیا اس کے بعد ختم, بلکہ یہ سلسلہ مسلسل جاری رہے گا انشاءاللہ. اور اس کورس کا مقصد یہ ہے کہ سلف کی جو کتابیں ہمارے سامنے ہیں ان کتابوں کو تفصیل کے ساتھ ہم سمجھیں. ایک ایک کتاب لفظاً لفظاً اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں, اور سلف نے جو علم ہمارے لیے اپنی میراث میں پیچھے چھوڑا ہے اس سے واقعی ہم فائدہ اٹھائیں. لہذا ہمیشہ سے یہ اہل علم کا طریقہ رہا ہے کہ کسی ایک کتاب کو لیا جاتا ہے اور اس کتاب کو ایک ایک صفحہ لفظ لفظ پورا پڑھتے ہیں, اور پڑھانے والا اس کو سمجھتا ہے اور لوگوں کو بھی سمجھاتا ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز کو مکمل طور پر طالب علم حاصل کرتا ہے. عام طور سے طلبۃ العلم میں چونکہ ان کے پاس صحیح رہبری نہیں ہوتی ہے, کبھی کوئی کتاب پڑھ لی, اس کا کچھ حصہ پڑھ لیا, کبھی دوسری پڑھ لی, اور ان کا علم پختہ نہیں ہو پاتا ہے. علم کے لیے ضروری ہے کہ اس میں اتقان ہو, اس میں پختگی ہو, اس میں مضبوطی ہو. علم کی کسی ایک بات کو آدمی اچھے سے سمجھ لے, یہ اس سے زیادہ بہتر ہے کہ ایک آدمی ادھورے طور پر کئی باتوں کو جانتا ہو. عقیدے کے بارے میں, احکام کے سلسلے میں, قرآن کی تفسیر کے تعلق سے, اصول تفسیر, اصول حدیث, اصول فقہ, اسی طرح سے اخلاق اور تزکیے کے تعلق سے بہت ساری کتابیں اہل علم میں لکھی ہیں جن کا شمار مشکل ہے. ان کتابوں سے فائدہ اٹھانا یہ ہمارے لیے سعادت کی چیز ہے, اور ان کتابوں کو نہ پڑھنا ہمارے لیے محرومی ہے. لیکن بہت سی کتابیں ایسی ہیں کہ جو ابھی ترجمہ نہیں ہوئی ہیں, وہ عموماً عربی زبان میں پائی جاتی ہیں, اور جو طبقہ ان کتابوں کو پڑھتا ہے
جو لوگ ان کتابوں کو پڑھتے ہیں عموماً وہ علم رکھتے ہیں اور عربی زبان جاننے والے ہوتے ہیں، لیکن چونکہ ان کتابوں میں بہت گہرا علم ہے اور بہت فائدے کی چیز ہے، لہذا طالب علم کو چاہیے کہ کسی نہ کسی پڑھانے والے کی علماء کی ماتحتی میں ان کتابوں کو پڑھیں۔ انفرادی مطالعے میں انسان سرسری طور پر کتابوں سے گزر جاتا ہے، گہرائی کے ساتھ اس میں کہیں بھی بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی ہے، لیکن اگر پڑھانے والا کوئی ہو، سمجھانے والا کوئی ہو، شرح کے ساتھ کتاب کو اگر آدمی پڑھے اور سنے تو یہ اس کے لیے علم کی گہرائی کا سبب بنتا ہے۔ لہذا یہ جو طریقہ ہمیشہ سے سلف میں رہا ہے کہ کسی کتاب کو لے کر اس کو سمجھایا جائے، اور عام طور سے عرب علماء میں یہ طریقہ معمول بھی ہے، متداول ہے، وہ لوگ اس کو پابندی سے اہتمام اس کا کرتے ہیں، ہمارے یہاں پر عموماً یہ چیز کم ہوتی ہے۔ لہذا یہ ایک خیر کی کوشش ہے جو آج سے ہم شروع کر رہے ہیں، اور خاص طور سے یہ خوش قسمتی کی بات ہے کہ خواتین کے حصے میں یہ چیز آئی ہے کہ یہ شروع خواتین سے ہو رہا ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس سلسلے کو اللہ تعالیٰ جاری رکھے اور اس کو ہم سب کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے۔ اس کورس کے تعلق سے یہ ہے کہ پہلی کتاب جس کو ہم اس کورس میں شروع کر رہے ہیں وہ القواعد الاربع ہے، یہ شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اور یہ عقیدے سے متعلق کتاب ہے، توحید اور شرک سے متعلق چار بنیادی قاعدے، چار بنیادی باتیں جو توحید کے بارے میں اور شرک کے بارے میں ہم کو معلوم ہونی چاہیے۔ یہ کتاب بہت طویل نہیں ہے، بہت ہی مختصر کتاب ہے، اسی لیے اس کا انتخاب کیا گیا ہے کہ پہلی کتاب ایسی نہ ہو کہ بہت لمبی ہو، اس لیے کہ اکثر طلب العلم میں علم کی طلب ہوتی ہے لیکن وہ علم کی کتابوں کو جلدی ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اسی لیے بہت سے لوگ پوچھتے ہیں اکثر کورسز میں کہ ٹھیک ہے کورس شروع ہو رہا ہے، ختم کب ہوگا، کتنے دن تک یہ چلے گا؟ اسی لیے ہم نے ایک بہت ہی مختصر سی کتاب کا انتخاب کیا ہے، اور بہت ممکن ہے یہ 10-12 سیشن میں کتاب ختم ہو جائے، چونکہ ہم لوگ ہر ہفتے یہ پروگرام کریں گے انشاءاللہ، لہذا بہت ممکن ہے کہ 2-3 مہینوں میں یہ کتاب ختم ہو۔ اس کے بعد ہم دوسری کتابوں کا بھی مطالعہ کریں گے، بہت ساری کتابیں علماء نے لکھی ہیں اور بنیادی طور پر عقیدے میں کتابیں ہیں، یا اسی طرح سے احکام، فقہی احکام ہیں، طہارت ہے، نماز ہے، روزہ ہے، اور اس طرح کے دوسرے احکام ہیں، ان پر کتابیں ہیں، اور اسی طرح سے تزکیہ نفس کے تعلق سے کتابیں ہیں، انسان کے اخلاق اور اس کو زندگی کے آداب معلوم ہوں، اس کے لیے بھی علماء نے مختصر سی کتابیں لکھی ہیں۔ تو بہت ممکن ہے اس کے بعد ان میں سے کسی کتاب کا، جیسے عمدۃ الاحکام ہے، یا اسی طرح سے کتاب الشہاب ہے اخلاق میں، یا اسی طرح سے ریاض الصالحین سے منتخب احادیث ہیں، یا اسی طرح سے قرآن کریم کی تفسیر ہے، اس میں سے منتخب آیات کو ہم بطور تفسیر یہاں مطالعہ کریں گے، اور سلف کے منہج پر قرآن کی تفسیر کیسے ہوتی ہے، یا احادیث کو علماء نے کیسے سمجھایا ہے، لفظاً لفظاً ان کتابوں کو ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ جیسے آگے کے کورسز ہیں، انشاءاللہ آنے والے دروس میں اس کی تفصیل ہوگی۔ اس کورس کے لیے ابتدا یہ بات ہوئی تھی کہ کچھ منتخب خواتین جو واقعی گہرائی کے ساتھ عقیدے اور احکام کا علم حاصل کرنا چاہتی ہیں تو ان کے لیے کورس کیا جائے، اور مشکل سے میں سمجھتا ہوں کہ 30-35 خواتین ابتدا میں تیار تھیں اس کے لیے، ایک ایک سے بات کر کے ان کو تیار کیا گیا، لیکن بعض احباب نے اس طرف بھی ہماری رہنمائی کی کہ اگر آپ یہ کورس کر رہے ہیں تو اس کو محدود عدد میں کیوں آپ مقصور کر رہے ہیں، اس کے لیے بہتر یہ ہوگا کہ ساری خواتین کو اس میں آنے کا موقع دیں، اور بیٹھنے کے لیے کچھ انتظام ہے تو اس کے لیے بڑا انتظام بھی ہو سکتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین ان لوگوں کو جزائے خیر دے جنہوں نے یہ مشورہ دیا اور اس کے لیے کوشش کر کے سارے معاملات آسان کیے، اور ان بہنوں کو بھی اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے جنہوں نے شروعات ہی سے اس کورس کے تعلق سے فکر کی کہ کوئی ایسا کورس شروع ہو جو خاص خواتین کے لیے ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی اس طرح کا اہتمام ہوتا تھا، گویا کہ یہ ایک سنت کی سمجھ لیجئے احیاء ہے، ایک سنت کو زندہ کرنا ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خواتین آئیں اور کہا کہ اللہ کے رسول، مرد حضرات ہی سارا وقت آپ کا لے لیتے ہیں، تو آپ کوئی دن ہمارے لیے مقرر کریں کہ صرف خواتین آپ سے دین کی باتیں سیکھیں گی۔ تو یہ گویا کہ اسی سنت کی شروعات ہے، یا اسی سنت کی احیاء ہے جس کو ہم
اللہ کی توفیق سے گویا کہ زندہ کر رہے ہیں، تو اس کا فائدہ اٹھانا ہمارے لیے بہت سعادت کی چیز ہے۔ اور اس سلسلے میں ایک اور بات یہ ہے کہ اس کورس میں بعض لوگوں کو امتحان نہیں دینا ہوتا ہے، تو یاد رکھیں کہ یہ جو کورس ہے اس میں کوئی امتحان نہیں دینا چاہتا ہے تو کوئی بات نہیں ہے، وہ محض کورس میں شریک ہو جائیں یہ بھی کافی ہے۔ بعض بہنوں کی طرف سے یہ گزارش تھی کہ اس کو آن لائن کیا جائے تاکہ جو ہندوستان سے باہر ہیں یا پونا سے باہر شہروں میں جو لوگ اس درس کو اٹینڈ کرنا چاہتے ہیں وہ کر پائیں۔ یہ مشورہ بہت اچھا تھا، لیکن اس کا اگر فائدہ ہے تو نقصان بھی ہے۔ شیطان بعض اوقات دل میں بات ڈالتا ہے کہ اتنے دور دھوپ میں جانے کی کیا ضرورت ہے، اور ہم گھر پہ بیٹھ کے ہی آن لائن جب سن سکتے ہیں موبائل وغیرہ میں آج آسانی سے انٹرنیٹ کے ذریعے سے یہ چیزیں مل جاتی ہیں۔ تو بہت سی خواتین میں شروع میں 100 اور بعد میں 10 یہ جو معاملہ دروس میں ہوتا ہے تو یہ نہ ہو، اور علم کے لیے خود چل کے آنے کا ثواب بھی ان کو ملے، اور مجاہدے کے ذریعے سے علم کی قدر بھی دل میں پیدا ہو، اور سلف کی جو سنت ہے، سلف کا جو شعار رہا ہے کہ العلم یکتا ولا یأتی، علم کے پاس خود چل کے جایا جاتا ہے، علم تمہارے پاس چل کے نہیں آتا ہے۔ تو یہ جو علم کے لیے تھوڑی سی تکلیف اٹھانے کا جو مزاج ہے یہ ہمارے اندر بھی پیدا ہو۔ گھر بیٹھے آج ساری چیزیں کھانے پینے کی ہم کو مل جاتی ہیں، فلپ کارٹ کے ذریعے سے، امیزن کے ذریعے سے یا کسی اور ذریعے سے۔ آج ہم بہت سے ہمارے احباب سہولت کے عادی ہو گئے ہیں۔ یاد رکھیں کہ سہولت انسان کے علم کے اندر کمزوری پیدا کرتی ہے، اس کے دین میں کمزوری پیدا کرتی ہے۔ مجاہدہ ہدایت لاتا ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، یقیناً وہ لوگ جو ہماری خاطر مجاہدہ کرتے ہیں، ہماری راہ میں مجاہدہ کرتے ہیں، سب کوشش کرتے ہیں، لنہدینہم سبلنا، ہم اپنی راہوں کی ہدایت، اپنے راستے کی رہبری ان کو عنایت کریں گے، عطا کریں گے۔ اس آیت سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ہدایت بقدر مشقت اللہ کا قاعدہ ہے۔ انسان دین کے لیے جتنی مشقت اٹھاتا ہے، جتنی تکلیف سے دین کا علم حاصل کرتا ہے، جتنی بھاگ دوڑ کر کے دین پر چلتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے مجاہدے کے بقدر اس کو ہدایت دیتا ہے۔ لہٰذا ہم نے جو لائیو کا ہمارا ارادہ تھا اس کو ہم نے ترک کر دیا، اور یہ پروگرام لائیو نہیں ہے۔ لہٰذا ہر ایک کو، ہر طالب علم کو اس پروگرام میں شریک ہونا پڑے گا۔ جو لوگ نہیں آ سکتے ہیں ان کے لیے ہم اس کو اویلیبل کریں گے، یہ ان کے لیے سننا ممکن ہوگا، لیکن اس بات کی کوشش کریں آپ لوگ کہ تکلیف ہی صحیح ہم اس میں آئیں، کسی بہانے کو بہانہ بننے نہ دیں۔ بچے ہیں، بچے ستاتے ہیں، بچے اسکول سے آتے ہیں، شوہر کو لنچ وغیرہ کا اہتمام کرنا پڑتا ہے وغیرہ وغیرہ، بہت ساری چیزیں ہیں۔ یاد رکھیں آپ لوگ لوگوں کی شادی ولیمے میں جاتے ہیں اور شاپنگ کے لیے جاتے ہیں، کبھی کوئی مہمان ہیں ان سے ملنے جاتے ہیں، دور دور ہم چلے جاتے ہیں۔ ہم دھوکہ اپنے آپ کو نہیں دے سکتے ہیں، اللہ کو نہیں دے سکتے ہیں، کسی اور کو دے سکتے ہیں۔ اس لیے کسی بھی عذر کو عذر بننے نہ دیں، تھوڑا دین کے لیے تکلیف اٹھائیں، یہ تکلیف ہمارے لیے آخرت کی تکلیف کو آسان کرنے کا ذریعہ بنے گی۔ علم کے لیے چلنا بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ، جو انسان علم کی طلب میں کوئی راستہ چلتا ہے، علم کی طلب میں کوئی راستہ چلتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اس چلنے کی برکت سے، اس چلنے کے سبب اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ علم کے لیے چلنا، علم کے راستے پر چلنا جنت کے راستے پر چلنا ہے، اور علم کے لیے چلنے سے جنت کے راستے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے تیسیر کا معاملہ کیا جاتا ہے، اس میں آسانی کی جاتی ہے۔ جنت کا راستہ آسان نہیں، شیطان ہے، نفس ہے، سماج ہے، بیماریاں ہیں، فقر و فاقے کے مسائل ہیں، معاشی مسائل ہیں، ان سارے مسائل میں بھی ایک انسان دین کی کوشش، علم کی کوشش نہ چھوڑے تو اللہ تعالیٰ ان تمام مسائل کو آسانی سے حل فرماتا ہے، بلکہ بندے کے لیے جنت کا راستہ آسان کرتا ہے۔ لہٰذا اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ کو تھوڑی تکلیف ہوگی، بعض خواتین کہیں گی کہ بہت دور ہے، آنا مشکل ہوتا ہے، فلاں علاقے میں کیوں نہیں رکھا، فلاں علاقے میں کیوں رکھا، یہ ہوتا ہے، اور واقعی بعض اوقات تکلیف بہت سی بہنوں کو ہوتی ہے،
लेकिन क्या हम दुनिया के लिए तकलीफ नहीं उठाते? हम दुनिया के लिए कितनी तकलीफ उठाते हैं? हम शहर बदल कर लोगों की निगाह में शरीक होते हैं, और ये रोज़ाना नहीं है, दिन में 5 मरतबा नहीं है, बल्कि हफ्ते में 1 मरतबा है। अगर अल्लाह के दीन के लिए हम इतनी भी तकलीफ नहीं उठा सकते तो हम अपने बारे में गौर करें, अपने ईमान के बारे में, अपने दीन के बारे में हम गौर करें। तो अल्लाह के लिए तकलीफ उठाना इंसान के लिए सआदत की चीज़ है, इससे अल्लाह के यहाँ भी मकाम बनता है और हमारे अपने दिल में दीन की अजमत और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए दीन के लिए मुजाहदा करना चाहिए। इस कोर्स के ताल्लुक से एक बात ये भी पूछी गई थी कि इस कोर्स का मकसद क्या है, और बस हमारी बहनों के जहन में ये बात थी कि जैसे ही कोर्स ख़त्म हो जाएगा हम लोग इंशाल्लाह खड़े होकर तकरीर करने वाले बन जाएंगे। याद रखें कि ये कोर्स आपको मुकर्रर बनाने के लिए नहीं है, ये कोर्स इसलिए है कि हमको वाकई सही अकीदा समझ में आए और दीन समझ में आए। जब आपकी समझ में आएगा तो इंसान जब समझ लेता है तो बोलने की भी इस्तेदाद अपने आप आ जाती है। इंसान याद रखें, बोलने में रुकावट डर होता है, और डर जहालत से पैदा होता है, इसको अच्छी तरह से याद रखें। इंसान बोल नहीं पाता है डर की वजह से, और डर की बुनियाद लाइल्मी है। इंसान को अगर न मालूम हो तो डरता है, जब मालूम होता है तो डर कम हो जाता है, थोड़ी सी हिम्मत जुटा लेने से बात करना आसान हो जाता है। लेकिन एक इंसान निडर हो और इल्म उसके पास ना हो तो ऐसा इंसान समाज में फायदे के बजाय नुकसान पहुंचाएगा। वो लोगों को ऐसी बातें बताएगा जो इल्म की बुनियाद पर ना हो, खुद भी गुमराह होगा, दूसरों को भी गुमराह करेगा। लिहाजा सही इल्म इंसान के अंदर जुर्रत पैदा करता है, हौसला पैदा करता है, और वो दूसरों की खैरख्वाही के साथ दूसरों की रहबरी भी करता है। लिहाजा उम्मीद अल्लाह से है कि जैसे हम अच्छे तौर पर, जितना अच्छे तौर पर इस कोर्स को हम करेंगे और इसमें जो मवाद दिया जा रहा है अच्छी तरह से उसका मुताला अगर करेंगे, अच्छी ध्यान से उसको सुनेंगे, तो खुद ब खुद ही इस्तेदाद पैदा हो जाएगी कि हम लोगों को दीन की बात समझा पाएं। लेकिन अगर हम ध्यान ना दें और सिर्फ ये समझें कि गोया कि कोई मशीन में हम बैठे और बन के बाहर निकलेंगे, ऐसा नहीं होता है। इंसान को खुद भी मेहनत करनी पड़ती है, आयत याद करनी पड़ती है, हदीस याद करनी पड़ती है, और उसको दर्स को कई कई बार सुनना पड़ता है, नोट्स अपने तौर पर बनाने पड़ते हैं, सवालात बनाकर उलमा से उसके बारे में वजाहत पूछनी पड़ती है, और कई बार बोलते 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 जैसे छोटा बच्चा होता है, पहले बात करता है तो उसकी ज़ुबान में सफाई नहीं होती है, लेकिन बोलते बोलते उसको बोलना आता है, चलते चलते चलना आता है। तो इसी तरह से आप अगर इल्म आपके पास सही है तो फिर आपके लिए बोलना आज नहीं तो कल आसान होगा। याद रखें, जब बर्तन, आप जानते हैं बर्तन में पानी जब भरते हैं, जब वो फुल हो जाता है तो अपने आप पानी बाहर निकलता है, बर्तन जब भर जाता है तो उबल पड़ता है। इसी तरह से इल्म जब इंसान के पास काफ़ी होता है किसी भी मामले में, तो फिर बोलना बहुत आसान हो जाता है, वो बिल्कुल लोगों के सामने सफाई के साथ बोलने लग जाता है। लेकिन इल्म अगर नहीं हो तो बोल के भी फ़ायदा नहीं, और उमूमन आदमी नहीं बोल पाता है। लिहाजा इस कोर्स के बाद उम्मीद अल्लाह से है कि आपको लोगों के बीच में जब गुफ्तगू का मौका आए तो इंशाअल्लाह आपके लिए सही बात बताना आसान होगा। लेकिन यहाँ मकसूद ये नहीं है कि हम लोगों के दरमियान मुकर्रर बनाएं, मुकर्रर इंसान अपनी सलाहियत से बनता है और वो इल्म की पुख्तगी का नतीजा होता है, वो चीज़ सिखाने से बहुत कम आती है। और यहाँ हम इसलिए नहीं आए हैं और इसलिए हम नहीं जमा हो रहे हैं कि हम लोगों के सामने मुकर्रर बन के खड़े हों, लोगों की निगाहें हमको देख के हैरत ज़दा हों और लोग हमको रश की निगाह से देखें। देखिए, याद रखें कि जो इंसान इखलास के साथ इल्म हासिल करता है अल्लाह ताला उसके इल्म में बरकत देता है। बिलाशुबा लोगों की इसलाह की नीयत से इल्म हासिल करना एक खैर की चीज़ है, लेकिन शोहरत के लिए और लोगों के दरमियान नुमाया मकाम हासिल करने के लिए इल्म हासिल करना इल्म की बरकत को ख़त्म कर देता है। लिहाजा इमाम अल-बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी में सबसे पहली जो हदीस बयान की है वो यही हदीस है, इन्नमल आमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा। आमाल का मदार नियतों पर है और हर इंसान के हिस्से में वही आएगा जिसकी उसने नियत की है। तो ये कुछ बुनियादी बातें थी, इंशाल्लाह जैसे भी मज़ीद और बातें हैं सामने आएंगी, इंशाल्लाह आपको वो हिदायत दी जाएगी। आपको मज़ीद कुछ इसमें और शुबहात हैं या कुछ पूछना है
تو آپ سوال کے ذریعے سے آپ ان پوچھ سکتے ہیں. اللہ رب العالمین کی توفیق سے اس کورس کو ہم شروع کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس علم کے سفر کو جاری رکھے, اور یکے بعد دیگرے جو بھی کتابیں میسر ہوں اللہ تعالیٰ ان سے انتفاع اور فائدہ اٹھانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. جو کتاب ہمارے سامنے ہے وہ کتاب القواعد الاربع, چار قاعدے. یہ شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اس کتاب میں انہوں نے توحید اور شرک سے متعلق چار قاعدے بیان کیے ہیں, چار بنیادی اہم ترین باتیں بیان کی ہیں جن کا جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. تو یہ کتاب توحید اور شرک سے متعلق بنیادی چار قاعدے ہمارے سامنے بیان کرتی ہیں. شیخ محمد ابن عبد الوہاب کے بارے میں آپ تقریباً جانتے ہیں, یہ 12ویں صدی کے بڑے عالم گزرے ہیں. 1115 ہجری میں ان کی پیدائش ہوئی اور 1206 میں ان کی وفات ہوئی. آج عرب میں اور خصوصاً سعودی عرب میں توحید اور اتباع کا جو ماحول بنا ہوا ہے اور وہاں سے جو شرک مٹایا گیا ہے اس میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اللہ رب العالمین نے ان کو ذریعہ بنایا. ایک وقت یہ تھا کہ عرب میں, سعودی عرب میں یہ حال تھا کہ لوگ پیڑوں تک کو پوجنے لگ گئے تھے اور قبروں کی عبادت ہوتی تھی. بعد کے دور میں جیسے زوال کا معاملہ ہوا, وہاں پر بگاڑ آیا, اس وقت میں اسی عالم دین کے ذریعے سے, اسی عظیم الشان شخصیت کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے وہاں پر شرک کو ختم کیا اور توحید کو رائج کیا جس کو آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں. تو یہ انہی کی محنتیں ہیں جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے عرب کی سرزمین سے, جیسے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں شرک کو ختم کیا تھا, اللہ تعالیٰ نے بعد میں شرک وہاں پر عام ہو جانے کے بعد پھر سے دین کے اعتبار سے تجدید کا معاملہ ان کے ذریعے سے کیا اور وہاں سے شرک کا خاتمہ ہوا. وہاں کے مقامی حاکم کی مدد کے ذریعے سے انہوں نے وہاں پر شرک کو اور شرک کے مظاہر کو ختم کیا. پیڑ جو بھی اس طرح کے تھے ان کو کاٹ دیا, بعض قبریں تھیں ان کو لوگ پوجنے لگ گئے تھے, ان کو اونچا کر دیا تھا, اس کو قبروں کو انہوں نے حاکم کی مدد سے وہاں سے ڈھایا اور سارا معاملہ وہاں پر توحید پر قائم کیا گیا, اور آج تک اللہ کے فضل و کرم سے توحید پر وہ قائم ہیں. تو یہ بہت ہی عظیم شان عالم تھے اور ان کے بارے میں بہت سی کنٹروورسی ہے. جو لوگ ظاہر بات ہے اور شرکیات کو پسند کرتے ہیں وہ ان کو پسند نہیں کرتے ہیں, اور یہ فطری بات ہے کہ ایک انسان جب حق بولتا ہے تو وہ لوگ جو باطل کی بنیاد پر قائم ہوں وہ اس کے دشمن بن جاتے ہیں اور اس کی مخالفت کرتے ہیں. تو ان کے ذریعے سے, اور ان کی بہت ساری مشہور کتابیں ہیں, کتاب التوحید ہے یا اسی طرح سے الاصول الثلاثہ ہے یا مسائل الجاہلیہ, تفسیر سورۃ الفاتحہ, اور بھی اس طرح کی بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہیں. اور شیخ محترم کا معاملہ یہ ہے کہ ان کی کتابیں مختصر ہوتی ہیں اور بہت مفید ہوتی ہیں, خاص طور سے اس میں ہر بات کے لیے دلیل ہوتی ہے. ہر بات وہ بیان کرتے ہیں, ایک جملہ بتا دیا اس کے بعد دلیل بیان کی, ایک پیراگراف آیا اس کے بعد دلیل آئی. تو ان کا مزاج یہ تھا کہ ہر بات کو دلیل کے ساتھ بیان کرتے تھے, اور انہوں نے بہت ہی جامع الفاظ میں کتابیں لکھی ہیں. کشف الشبہات ایک بہت ہی عظیم شان کتاب کی ہے جس میں وہ سارے شبہات جو شرک کے اوپر چلنے والے لوگ پیش کرتے ہیں, قبر پرستی میں مبتلا لوگ پیش کرتے ہیں, تو انہوں نے ان شبہات کا ایک ایک کر کے جواب دیا ہے. اس کتاب کے بعد جیسے جیسے وقت آئے گا مزید دوسری کتابیں, مثلاً مسائل الجاہلیہ ایک بہت ہی مفید کتاب ہے, اس کا بھی ہم انشاءاللہ کورس کریں گے. اور بھی اس طرح کی کتابیں ہیں. کتاب التوحید کتاب بہت ہی عظیم شان کتاب ہے, بہت ہی مفید کتاب ہے جو توحید کے موضوع پر ہیں, اور چونکہ کتاب بڑی ہے انشاءاللہ اس کو مستقبل میں کبھی ہم مکمل کرنے کی کوشش کریں گے.